आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और मैं हूं पलवशा महमूद और मैं हूं सैयद मेहदी अब्बास। बुलेटिन में सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। धमकी आमेज मरासला अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करार। पाकिस्तान मुतालिका मुल्क से अपना शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराएगा। कौमी सलामती कमेटी इजलास का एलामिया जारी। गैर मुल्की सिफारतकार की जुबान पर तशवीश का इजहार। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, हमारे रिप्रेजेंटेटिव एम्बेसडर को नोट्स ले रहे थे लोग, जिसमें ये कहा गया, और ये बेसिकली ये कहा गया कि अगर इमरान खान रहता है वजीर आज़म तो हम आपके साथ हमारे आप ताल्लुकात भी ख़राब हो जाएंगे और आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। अपनी कौम से आज ये सवाल है कि क्या ये हमारी हैसियत है कि वो असल में ये कह रहे हैं कि ये जब जाएगा तो जो बाकी जो आएंगे वापस, जो दूसरे इमरान खान की जगह आएंगे, उनसे हमें कोई मसला नहीं है। इतवार को मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला होगा। कौम से जो गद्दारी हो रही है कौम नहीं भूलेगी। वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं नतीजा जो भी होगा कौम देखेगी। मैं मुतहर्रिक हो जाऊंगा, चुप करके नहीं बैठूंगा। सबसे डिस्टर्बिंग चीज क्या है कि उनके राब्ते उन लोगों से है जिनके जरिए ये सारी साजिश हुई है, जो यहां बैठे हुए हैं। और यहां कौन बैठे हुए हैं? 3 स्टूजेस। स्टूजेस का मतलब होता है जो कि बड़े वफादार गुलाम होते हैं। ये वो लोग हैं। अब ये जरा सुन रहे हैं कि ये चाह क्या रहे हैं। ये चाह ये रहे हैं कि इमरान खान जाए, लेकिन अगर ये आ जाए वापस, ये जो अभी जिन्होंने अदम एतमाद किया हुआ है, तो फिर सब ठीक हो जाएगा। हमारे पास तमाम जो है वो ऑफिशियल सबूत मौजूद हैं और हमने किसी मुल्क का नाम नहीं लिया और ना ही हम किसी मुल्क का नाम लेना चाहते हैं। ये हकायक हैं कि पाकिस्तान के अंदर इक़्तिदार की तब्दीली के लिए धमकी दी गई है कि बार बार कह रहे थे कोई खत है या नहीं है, कोई धमकी है या नहीं है, मजाक उड़ा रहे थे उसका। कल को जब पाकिस्तानी कौम गली कूचे में ये सवाल पूछेगी इन मीर जाफरों से, मीर सादकों से, जो बैरूनी साजिश का हिस्सा बने हुए हैं, तो कल को ये ना कहे कि हमें मालूम नहीं था। कौमी सलामती कमेटी से मीर सादिक और मीर जाफर भाग गए। वजीर मुमलिकत फारूक हबीब कहते हैं चोरों के टोले का मुतालबा था बैरूनी साजिश का मरासला पार्लियामेंट में पेश किया जाए। अब इनका जो मुसलसल बाइकआउट है वो इस नज़रिए को तक़वियत दे रहा है कि अपोजिशन के कुछ सरकर्दा रहनुमा इस साजिश में पूरी तरह मुलव्वस है। बैरूनी ताकतों से डिक्टेशन ले रहे हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान को हटाए जाना जो है वो एक बुनियादी मकसद है इस सारे अमल का। हुकूमत के खिलाफ साजिश नवाज शरीफ के अपार्टमेंट से शुरू हुई। फवाद चौधरी कहते हैं अपोजिशन लीडरान का इनकार तक़वियत दे रहा है कि साजिश का हिस्सा है। अपोजिशन के तमाम लोग साजिश में शामिल नहीं। चार चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो जाती हैं। नंबर एक तो ये है कि पाकिस्तान में हुकूमत बदलने की कोशिश की गई बैरूनी हुकूमत की तरफ से, ये वाज़ेह है ये लेटर पढ़ने के बाद। नंबर दो कि जो तरीक़ाकार उस बैरूनी हुकूमत ने कहा कि अपनाया जाएगा, वही तरीका जो है वो बाद में अपनाने की कोशिश की गई और अपनाया गया भी है अभी तक। हालांकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है उसका उस कम्युनिकेशन के अंदर जिक्र तो ज़रूर है बार बार, लेकिन उस वक्त जब वो लेटर लिखा गया था या जब ये डिस्कशन हुई थी उस कम्युनिकेशन की, जब वो जनरेट हुई, तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो था वो भी टेबल नहीं हुआ था। हुकूमत की तब्दीली अंदरूनी सहूलतकारों के बगैर नहीं हो सकती। वफाकी वजीर हम्माद अजहर कहते हैं मरासले में जैसे लिखा था वैसे ही हो रहा है। हुकूमत बदली तो खारजा पॉलिसी भी बदल जाएगी।
قومی اسمبلی اجلاس میں تحریک عدم اعتماد پر بحث نہ ہو سکی. اجلاس اتوار 3 اپریل 11:30 بجے تک ملتوی. اپوزیشن کا ووٹنگ کا مطالبہ, حکومتی ارکان کے لوٹا لوٹا کے نعرے. تمام ان ممبران نے جنہوں نے سوالات پوچھے تھے مختلف معاملات کے اوپر, انہوں نے کہا کہ ہم فورگو کرتے ہیں, آپ ووٹنگ کرائیں اور آج اس بات کا فیصلہ ہو جائے. پھر آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ ڈپٹی اسپیکر آج چیئر کر رہے تھے. جو ہی انہوں نے دیکھا کہ کوئی بھی ممبر سوال کرنے کے لیے تیار نہیں اور وہ وقت کا ضیاع نہیں چاہتا اور اس کا جو موشن ہے اس پر ووٹنگ چاہتے ہیں, تو وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور وہ اندر بھاگ گئے. پوری قوم نے دیکھا. میں اور بھائی بلاول صاحب ہم گئے وہاں پر. جو سیکرٹری ہیں ان سے میں نے پوچھا یہ آپ نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا جی اینڈ آئی ایم کوٹنگ ہز ورڈس. جو اسٹاف تھا کہ جی بالکل اسپیچ ہونی تھی, ہم نے بتایا تھا اسپیکر کو, اور انہوں نے جو کچھ کیا ہے وہ ان کی مرضی ہے, لیکن ہم نے ان کو بریف کر دیا تھا. پارلیمانی روایت کی پھر دھجیاں اڑائی گئیں. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں حکومت کے عالمی سازش کے الزام کو مسترد کرتے ہیں. سلیکٹڈ وزیر اعظم کے پاس اقتدار میں رہنے کا کوئی جواز نہیں رہا. جب بھی ہم نیشنل اسمبلی پہنچتے ہیں تو عمران خان صاحب شکست کھاتا ہے. آج متحدہ اپوزیشن نے 175 ممبرز ہاؤس میں پروڈیوس کر کے کھڑا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اب کوئی راستہ نہیں ہے عمران کو بھاگنے کے لیے. آج بھی اسپیکر صاحب کو استعمال کر کے عدم اعتماد کے بحث سے تو بھاگ گیا, لیکن وہ کب تک بھاگے گا؟ ہر کسی کا پاؤں پکڑ رہا ہے کہ میرا کرسی بچائے, لیکن کیسے بچا سکے؟ فیس سیونگ کا راستہ ایک ہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان استعفیٰ دیں. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں NRO میں بہت دیر ہو چکی ہے, ہمارے پاس اکثریت ہے, اتحادی اپوزیشن میں شامل ہو چکے. قومی اسمبلی اجلاس میں خالد مکسی کی حکومتی نشستوں پر آمد. پرویز خٹک نے BAP رکن کو روک دیا, واپس اپوزیشن بینچوں پر جانے کا کہا. ہوگا یا ضد کریں گے. عمران خان پر شفقت نہیں کروں گا. آصف زرداری کہتے ہیں عمران خان اب کچھ نہیں کر سکتا, تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی. آصفہ کو پارلیمانی سیاست میں لاؤں گا. متحدہ اپوزیشن اراکین کے سابق صدر کے حق میں نعرے. عمران صاحب کے لیے ایک ہی پیغام ہے, روئیں, چیخیں یا پٹیں, NRO نہیں ملے گا. روئے, چیخیں یا پٹیں, NRO نہیں ملے گا. ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں عدم اعتماد کا آئینی عمل شروع ہو چکا. قومی اسمبلی اجلاس میں ہمارے پورے 173 ارکان تھے. یہ ایک ان ہولی الائنس ہے. یہ پہلے بھی MQM پیپلز پارٹی کی پارٹنرشپ کا مزہ چکھ چکی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ MQM کے جو فالوورز ہیں, جو ووٹرز ہیں, وہ اس بات پہ ناراض ہیں کہ جو یہ فیصلہ ہوا ہے, یہ فیصلہ کسی صورت بھی, آپ لکھ لیں میری بات, میں کراچی سے ہوں, کراچی میں پیدا ہوا ہوں, کراچی میں مروں گا, کراچی میں ہی میری تدفین ہوگی. میں یہ آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں کہ یہ MQM اور پیپلز پارٹی کا جو یہ اس وقت الائنس بنا ہے, یہ بہت شارٹ ٹرم ہوگا.
ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا اتحاد بہت مختصر ہوگا. گورنر سندھ عمران اسماعیل کہتے ہیں ایم کیو ایم پہلے ہی پیپلز پارٹی کی پارٹنرشپ کا مزہ چکھ چکی ہے. ان کے ووٹرز فیصلے پر ناراض ہیں. خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ 18 اضلاع میں پولنگ مکمل. گنتی جاری. 29,338 امیدوار مد مقابل تھے. ناظم چوکھیوں قتل کیس میں نامزد رکن قومی اسمبلی جام عبدالکریم پاکستان پہنچ گئے. کراچی میں پیپلز پارٹی کے وزراء امتیاز شیخ، سہیل سیال اور شبیر بجارانی استقبال میں شامل تھے. وانا میں دہشت گردوں کے حملے میں شہید جوان فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. شہید لانس نائک غلام علی تطافی کا تعلق ٹنڈو والا یار سے تھا. نماز جنازہ میں افراد کی بڑی تعداد میں شرکت. حیدرآباد میں بم دھماکوں سے متاثرہ پٹریوں کی بحالی کا کام جاری ہے. کوٹری ریلوے ٹریکس کو دیسی ساختہ بم دھماکے سے اڑایا گیا. رینجرز کو متاثرہ مقام پر تعینات کر دیا گیا. ریلوے پولیس کا ٹرالی پر گشت. ڈی ایم سی ایسٹ میں غیر قانونی روڈ کٹنگ. ادارے خاموش. نجی انٹرنیٹ کمپنی نے گلشن اقبال B13 میں بنائی گئی روڈ کھود ڈالی. خادم حسین کو 4.5 کلومیٹر روڈ کاٹنے کی مشروط اجازت دے دی گئی. Is that hit hard enough? Oh, excellent catch. Just had to check his step, but he timed that perfectly. دوسرا ون ڈے میچ پاکستان کو جیت کے لیے 349 رنز کا ہدف. شاہین آفریدی نے 4 وکٹیں حاصل کی. محمد وسیم کی 2، زاہد محمود اور خوشدل شاہ کی ایک وکٹ. Fear is a tool. But when that light hits the sky, it's a warning. I've been trying to reach you. Martin God! This is about a game. اور بیٹمین سال کی سب سے کامیاب فلم قرار. 120 ارب روپے کما کر سب کو پیچھے چھوڑ دیا.